جگہ پہ اس طرح کی صورتحال سے بچنے کے لیے کاریگر جو ایزیلی اور آسانی کے ساتھ یہ کام کر سکتے ہوں ان کو ہائر کرنا چاہیے، لیکن غربت کی وجہ سے نا تجربہ کار لوگ قربانی کے یہ آرڈر پکڑ لیتے ہیں اور اس طرح کی صورتحال سے دوچار ہوتے ہیں، تو اس میں جان بھی جا سکتی ہے، کیونکہ ثواب کی خاطر جو ہم قربانی کرنے جا رہے ہیں اگر اس میں تھوڑی سی بھی اگر نا تجربہ کاری کا مظاہرہ کیا گیا تو ہو سکتا ہے کسی بچے کی یا بڑے کی یا بزرگ کی جان چلی جائے، تو اس میں کبھی بھی کوئی کوتاہی نہ برتیں، یا تو خود قربان کریں جانور کو اور آپ کے پاس تجربہ ہونا لازمی ہے، ورنہ پھر یہی صورتحال ہوگی جو آپ سکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ اس میں دیکھیں اگر کسی کو یہ بیل کی ٹکر لگ گئی تو اس کی جان بھی جا سکتی ہے، یا پھر وہ ہمیشہ کے لیے اس کا جسم کے کوئی حصے